सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को और बेल आइकन को क्लिक करें ताकि हमारी हर नई आने वाली वीडियोस आप तक बआसानी पहुंच सके। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تمام دیکھنے اور سننے والوں کو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ آپ دیکھ رہے ہیں اونلی فالو اسلام چینل اور میں آپ سب کو اپنے چینل میں خوش آمدید کہتا ہوں اور آج کی ہماری اس ویڈیو کا عنوان ہے ماہ سفر کا پیغام تو آئیے جانتے ہیں اس ویڈیو میں بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ماہ سفر غلط فہمیاں تہمات بدشگونیاں دوسروں کی آرا سننے کے بعد ہم نہ چاہتے ہوئے بھی اس سے متاثر ہو جاتے ہیں وہم ہمارا دین ہمیں اس بارے میں کیا رہنمائی دیتا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا مرض کا لگ جانا نحوست الو اور سفر کچھ نہیں صحیح بخاری جب تک اللہ تعالیٰ کا اذان نہ ہو کسی کو کوئی بیماری نہیں لگ سکتی جادو وغیرہ نہیں ہو سکتا کوئی چیز منحوس نہیں ہو سکتی الو کے بولنے سے بھی کوئی بلا نہیں آتی سفر کے مہینے میں بھی کوئی نحوست نہیں اترتی اللہ پر توکل جو شخص کسی چیز سے بدفعلی پکڑ کر اپنے مقصد سے لوٹ آیا اس نے شرک کیا صحابہ نے پوچھا اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس کا کفارہ کیا ہوگا فرمایا وہ کہے اللہم لا خیر الا خیرک ولا طیر الا طیرک ولا الہ غیرک ترجمہ اے اللہ تیری دی ہوئی بھلائی کے سوا کوئی بھلائی نہیں اور تیری فال کے سوا کوئی فال نہیں اور تیرے علاوہ کوئی معبود نہیں تہمات سے چھٹکارے کا علاج اللہ تعالیٰ پر بھروسہ کرنا اس بات پر پورا یقین رکھنا کہ ہر طرح کا نفع نقصان صرف اور صرف اللہ کے ہاتھ میں ہے اللہ تعالیٰ ہمیں سب تہمات سے پاک کر دے آمین ثم آمین اللہم لا خیر الا خیرک ولا طیر الا طیرک ولا الہ غیرک اے اللہ تیری دی ہوئی بھلائی کے سوا کوئی بھلائی نہیں اور تیری فال کے علاوہ کوئی فال نہیں اور تیرے علاوہ کوئی معبود نہیں ویڈیو دیکھنے کا بہت شکریہ مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اگر ویڈیو پسند آئے تو لائک کریں اچھی بات کو دوسروں تک پہنچانا صدقہ جاریہ ہے جزاکم اللہ خیرن کثیرا اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت زیادہ خیال رکھیے گا اور مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا ٹیک کیئر اللہ حافظ